السلام عليكم جی، میں ہوں مہر الطاف سہر الطاف بلی جدو سے. جناب کیا حال چال ہے؟ ٹھیک ٹھاک دوستو، کیسے آپ دوست؟ اللہ پاک آپ کو خوش رکھے، رکھے یوٹیوب کی جتنے فیملی سب خوش رکھے. جہاں پہ دیکھے کبوتر، یہ دیکھیں جی کبوتروں کا مقابلہ ہو رہا ہے، خوبصورت کبوتر ہیں یہاں پہ اڑا ہے. یہ دیکھیں یہ دیکھیں جی، دیکھیں دوستو. یہاں پہ دیکھ کے بڑا خوبصورت مناظر. ਕਿਦਾ ਪਰਾਤੀ ਕਿਦਾ ਰੋਲੇ ਪੁੱਤਰਾ ਪੁੱਤਰਾ